अस्सलाम वालेकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूं एहतसामुल हक। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। चीनी सदर शी जिनपिंग से यूरोपीय कमीशन की सदर अर्सुला वॉन डेर लियन की मुलाकात। चीन की जानिब से हडसन इंस्टीट्यूट, रेगन लाइब्रेरी और इनके सरबराहों के खिलाफ जवाबी कार्रवाइयों का ऐलान। ऑस्ट्रेलियाई सरकारी इदारों में टिकटॉक के इस्तेमाल पर पाबंदी की चीनी वजारत तिजारत की जानिब से मुखालिफत। अब खबरें तफसील के साथ। 6 अप्रैल को चीनी सदर शी जिनपिंग से बीजिंग के अजीम अवामी हॉल में यूरोपीय कमीशन की सदर अर्सुला वॉन डेर लियन ने मुलाकात की। चीनी सदर ने निशानदेही की कि चीन हमेशा से यूरोपीय यूनियन को बैनुल-अक़वामी ढांचे में एक अहम स्ट्रेटेजिक क़ुव्वत के तौर पर समझता है और चीन यूरोप ताल्लुकात को खारजा उमूर में तरजीह देता है। चीन यूरोप के साथ ताल्लुकात को आला मयार तक फ़रोग़ देने के लिए यूरोपीय यूनियन के साथ मिलकर कोशिश करता रहेगा। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि फ़रीक़ैन को रवाबित की मजबूती से सही मानों में बाहमी अफ़हाम व तफ़हीम को फ़रोग़ देना चाहिए और गलत फहमी और गलत अंदाजे से गुरेज करना चाहिए। फ़रीक़ैन को ताउन पर तवज्जो मरकूज़ करनी चाहिए। चीन तवानाई और अफरात ज़र जैसे चैलेंजेस के हल में यूरोप का अहम शराकतदार है और अपनी तरक्की से इस्तिफ़ादे के लिए यूरोप का खैर मक़दम करता है। जनाब शी जिनपिंग ने कहा कि चीन और यूरोप को इख्तलाफात के दुरुस्त इदराक से तनाज़ात पर काबू पाना चाहिए और बाहमी एहतराम पर अमल पैरा होना चाहिए। उम्मीद है कि यूरोपीय कमीशन चीन यूरोप ताल्लुकात की सेहतमंदाना और मुस्तहकम तरक्की में मस्बत किरदार अदा करेगा। वॉन डेर लियन ने कहा कि मौसमियाती तब्दीली जैसे आलमी चैलेंजेस और इलाकाई तनाज़ात के सियासी हल में यूरोप और चीन वसी इत्तेफ़ाक़ राय रखते हैं। फ़रीक़ैन को मिलकर आलमी अमन व अमान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए खिदमात सर अंजाम देनी चाहिए। यूरोपीय कमीशन डीकपलिंग की हिमायत बिल्कुल नहीं करता और चीन के साथ मकालमे के निज़ाम को जल्द अज जल्द बहाल करने की उम्मीद करता है। ताइवान के उमूर के हवाले से उन्होंने इआदा किया कि यूरोपीय यूनियन एक चीन की पॉलिसी पर देरीना अरसे से साबित कदम रही है और इस पॉलिसी में तब्दीली का कोई भी इरादा नहीं रखती। यूरोपीय यूनियन अवामी जमहूरिया चीन को पूरे चीन की नुमाइंदगी करने वाली वाहिद कानूनी हुकूमत के तौर पर तस्लीम करती है और आबनाए ताइवान में अमन व अमान की उम्मीद रखती है। 6 अप्रैल को चीन के सदर मुमलिकत शी जिनपिंग और फ्रांसीसी सदर इमानुएल मैक्रोन ने बीजिंग में चीन फ्रांसीसी ताजरों की कमेटी के 5वें इजलास की इख्तितामी तकरीब में मुश्तरका तौर पर शिरकत की। हाल ही में एयरबस और इसके चीनी हवाबाजी की सनत के शराकतदारों ने नए ताउन के मुआहिदों पर दस्तखत किए हैं, जिसमें 160 एयरबस सिविल तैयारों की खरीदारी के मुआहिदे भी शामिल हैं। एयरबस ने पेशगोई की है कि अगले 20 सालों में चीन की फ़ज़ाई ट्रैफिक की औसत सालाना तरक्की की शरह 5.3% तक पहुंच जाएगी। 7 अप्रैल को चीन की वजारत ख़ारजा ने अमरीका के हडसन इंस्टीट्यूट, रेगन लाइब्रेरी और इनके सरबराहों के खिलाफ जवाबी कार्रवाइयों का फैसला जारी किया। वजारत ख़ारजा के एक बयान में कहा गया है कि चीन की बार बार नुमाइंदगी और सख्त मुखालिफत के बावजूद अमरीका ने ताइवान इंतज़ामिया की रहनुमा साई इंग-वेन को सियासी सरगर्मियों में मुलव्वस होने के लिए अमरीका से ट्रांजिट करने की इजाज़त देने पर इसरार किया। अमरीका में हडसन इंस्टीट्यूट और रेगन लाइब्रेरी ने साई इंग-वेन को अमरीका में ताइवान की अलहदगी पसंद सरगर्मियों में मुलव्वस होने के लिए प्लेटफॉर्म और सहूलत फराहम की है, जो एक चीन के उसूल और 3 चीन अमरीका मुश्तरका एलामियों की दफ़ात की संगीन खिलाफ वर्जी है और इससे चीन के इक़्तिदार आला और इलाकाई सालमियत को संगीन नुकसान पहुंचा है। अवामी जमहूरिया चीन के इंसदाद गैर मुल्की पाबंदियों के कानून के मुताबिक चीन ने हडसन इंस्टीट्यूट, रेगन लाइब्रेरी जैसे इदारों, इनके रहनुमाओं और अफराद के खिलाफ जवाबी इक़दामात का फैसला किया है। सबसे पहले हडसन इंस्टीट्यूट, रेगन लाइब्रेरी और दीगर 2 इदारों के साथ चीन में यूनिवर्सिटियों, इदारों और दीगर तंजीमों और अफराद को मुताल्लिक़ा लेन देन, तबादले, ताउन और दीगर सरगर्मियों की इजाज़त नहीं होगी। दूसरा, चीन में हडसन इंस्टीट्यूट के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की चेयरपर्सन सारा स्टर्न, हडसन इंस्टीट्यूट के डायरेक्टर जॉन वॉटसन, रेगन लाइब्रेरी की देखभाल के जिम्मेदार, रेगन फाउंडेशन के साबिक एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर जॉन हिप्सी और चीफ एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर जॉनी ड्रैक के मनकूला, हकीकी और दीगर अमलाक मुंजमद होंगी। चीन में मौजूद तंजीमों और अफराद को इनके साथ लेन देन और ताउन करने से मना कर दिया गया है।
مذکورہ افراد کو ویزا جاری نہیں کیا جائے گا اور نہ ہی انہیں چین میں داخل ہونے دیا جائے گا۔ 7 تاریخ کو سی پی سی کی مرکزی کمیٹی کے امور تائیوان دفتر کے ترجمان نے تائیوان کی علیحدگی کی کوششوں میں ملوث عناصر کے خلاف پابندیوں کا اعلان کیا۔ ترجمان نے کہا کہ تائیوان کی علیحدگی کی کوششوں میں ملوث شیاؤ میچن نے نام نہاد عزت نفس حاصل کرنے کے لیے غیر ملکیوں کا فائدہ اٹھایا، تائیوان کی علیحدگی کے لیے امریکہ کا سہارا لیا، دانستہ آبنائے تائیوان میں امن و استحکام کو نقصان پہنچایا اور بے جا ہٹ دھرمی کا مظاہرہ کیا ہے۔ اس تناظر میں چائنیز مین لینڈ کی جانب سے شیاؤ میچن پر مزید پابندیاں عائد کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ چین کی ریاستی کونسل کے امور تائیوان دفتر کی ترجمان چوفینگ لیان نے 7 اپریل کو کہا کہ تائیوان کی ویژن فاؤنڈیشن اور ایشین فریڈم اینڈ ڈیموکریسی الائنس نے ڈی پی پی حکام کی ہدایت پر بین الاقوامی برادری میں جمہوریت، آزادی اور تعاون کے بہانے تائیوان کی علیحدگی کے نظریے کا پرچار کیا اور تعلیمی تبادلوں اور بات چیت کے بینر تلے چین مخالف قوتوں کی ہمدردی سمیٹنے اور ان سے روابط بڑھانے کی پوری کوشش کی ہے۔ چائنیز مین لینڈ نے مذکورہ بالا 2 اداروں کے خلاف تادیبی اقدامات کا فیصلہ کیا ہے۔ حال ہی میں آسٹریلوی حکومت نے سرکاری اداروں میں ٹک ٹاک سافٹ ویئر کے استعمال پر پابندی عائد کی ہے۔ اس حوالے سے چین کی وزارت تجارت کے حکام نے تبصرہ کرتے ہوئے نشاندہی کی کہ آسٹریلیا نے دوسرے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کی نسبت ٹک ٹاک سے مختلف برتاؤ کیا اور امتیازی اقدامات اپنائے ہیں، جو نہ صرف آسٹریلیا کی قومی سلامتی کے تحفظ کے لیے مفید نہیں ہیں بلکہ آسٹریلیا کے کاروباری ماحول میں بین الاقوامی برادری کے اعتماد کو بھی کمزور کرتے ہیں اور اس سے آسٹریلوی کاروباری اداروں اور لوگوں کے مفادات کو بھی نقصان پہنچے گا۔ چینی حکومت نے ہمیشہ کاروباری اداروں کی حوصلہ افزائی کی ہے کہ وہ مارکیٹ کے اصولوں اور بین الاقوامی اقتصادی اور تجارتی قوانین کے مطابق بین الاقوامی کاروبار کریں اور متعلقہ ممالک کے قوانین اور ضوابط کی پابندی کی جائے۔ بیان میں آسٹریلیا پر زور دیا گیا کہ وہ تمام کاروباری اداروں کے ساتھ منصفانہ اور مساوی سلوک کرے، ایک کھلا، شفاف اور غیر امتیازی کاروباری ماحول فراہم کرے اور چین آسٹریلیا اقتصادی اور تجارتی تعاون کی ترقی کے لیے سازگار ماحول پیدا کرے۔ فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون کے چین کے سرکاری دورے کے موقع پر پیرس 2024 اولمپک آرگنائزنگ کمیٹی اور پیرس پیرا اولمپکس آرگنائزنگ کمیٹی کے چیئرمین ٹونی اسٹینگوئی نے چائنا میڈیا گروپ کے صدر شنہائے شیونگ کو ایک خط ارسال کیا جس میں بیجنگ سے پیرس میڈیا انضمام سرگرمی کے آغاز پر مبارکباد دی گئی۔ ٹونی اسٹینگوئی نے کہا کہ بیجنگ 2022 سرمائے اولمپکس کی زبردست کامیابی کے بعد اس وقت اولمپک تحریک 2024 کے پیرس اولمپک کھیلوں کے دور میں داخل ہو چکی ہے اور پیرس دنیا کا بے تابی سے منتظر ہے۔ چائنا میڈیا گروپ کے بیجنگ سے پیرس مربوط میڈیا ایونٹ کو ٹیلی ویژن، ریڈیو اور نیو میڈیا جیسے مختلف ذرائع ابلاغ کے ذریعے نشر کیا جائے گا، جو پیرس میں اولمپک کھیلوں کی واپسی کی 100 سالہ تقریبات کے لیے ایک طاقتور پلیٹ فارم ہوگا۔ بیجنگ سے پیرس میڈیا انضمام کی سرگرمی چائنا میڈیا گروپ کی جانب سے 2024 کے پیرس اولمپک اور پیرا اولمپکس کھیلوں کی تشہیر اور رپورٹنگ کے لیے ترتیب دی گئی ہے۔ اس دوران پیرس اولمپک اور پیرا اولمپکس کھیلوں کی تیاری کرنے والے چینی اور غیر ملکی کھلاڑیوں کی جدوجہد اور محنت کی کہانیوں کو ریکارڈ کیا جائے گا۔ سی ایم جی متعدد صحافیوں کو فرانس بھیجے گا اور مربوط میڈیا پروگرامز کی ایک سیریز تشکیل دے گا۔ یونیسکو اور یونیسکو میں چین، آذربائیجان، قازقستان، منگولیا اور عمان کے مستقل مشنز نے مشترکہ طور پر 6 اپریل کو شاہراہ ریشم پروگرام کے آغاز کی 35ویں سالگرہ منانے کے لیے پیرس میں ایک تقریب کا اہتمام کیا۔ نائب وزیر تعلیم اور یونیسکو کے لیے چینی قومی کمیشن کے ڈائریکٹر چھنجی نے شاہراہ ریشم بین الاقوامی فورم کی افتتاحی تقریب میں ایک ویڈیو تقریر کرتے ہوئے کہا کہ چین نے بیلٹ اینڈ روڈ کی مشترکہ تعمیر کی تجویز پیش کی ہے، جس سے قدیم شاہراہ ریشم کو وقت کا ایک نیا معنی دیا گیا ہے۔ گلوبل ڈیولپمنٹ انیشیٹو اور گلوبل سیکیورٹی انیشیٹو کے بعد چین نے سویلائزیشن انیشیٹو کو بھی آگے بڑھایا ہے، جس میں عالمی تہذیبوں کے تنوع کے احترام اور تہذیبی مساوات، باہم سیکھنے، مکالمے اور رواداری پر عمل کرنے کی وکالت کی گئی ہے۔ یاد رہے کہ 1988 میں یونیسکو نے روڈز آف ڈائیلاگ شاہراہ ریشم کا ایک جامع مطالعہ نامی منصوبہ شروع کیا۔ اس منصوبے کے آغاز سے لے کر اب تک اس تنظیم نے ایشیا، یورپ اور افریقہ کے لوگوں کو تحریری اور آڈیو ویژول دونوں شکلوں میں شاہراہ ریشم کے بارے میں معلومات فراہم کی ہیں۔ چین یونیسکو کے شاہراہ ریشم کے منصوبے کا ایک اہم شراکت دار اور حامی ہے۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں، تجزیوں اور تبصروں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ urdu.cri.cn۔